سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان، شام والے ہنس رہے ہیں بے قصوں کو دیکھ کر، ہے چراغا چار سور سج رہے ہیں بام و در، باب ساعت پر رکا ہے بے قصوں کا کاروان، سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان، سامنے دربار کے غیرت سجاد کا اس کو یہ احساس ہے، ہائے فاطمہ زہرا کی چادر شامیوں کے پاس ہے، دیکھ کر کہتی ہے زینب میرے غازی ہو کہاں، سامنے دربار کے غیرت سجاد کا اکبر کنیزے پر اٹھاتے ہیں شقی، سن چکی سترہ اذانے بیردا بنت علی، رو رہی ہے ہر اذان سن کر علی اکبر کی ماں، سامنے دربار کے سر جھکائے شامیوں میں آ گئی، ہائے چار برسوں میں سکینہ پر ضعیفی چھا گئی، کان بھی زخمی ہیں گالوں پر تماچوں کے نشان، سامنے دربار کے ٹپکتے ہیں سرے شبیر سے، ہائے پوچھتی ہے جب سکینہ زینب دلگیر سے، اے پھوپھی اماں یہاں سے کب چلے گا کارواں، سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان، سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان، سب سے مشکل مرحلہ سجاد پہ یاور یہ تھا، شام کے دربار میں جب قافلہ جانے لگا، پڑھ رہی تھی انا للہ اس گھڑی سب بیبیاں، سامنے دربار کے